अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। एक ताज़ा तरीन कलाम पेश कर रहा हूँ, कल रात की तहरीर है। उम्मीद है आपको पसंद आएगा। पहले गज़ल पेश करूँगा, उसके बाद अशार का मफ़हूम, दरपर्दा सोच और पस मंज़र पे बात करूँगा। तो गज़ल पेश कर रहा हूँ। ख्वाब मंजिल का जो बुनना पड़ेगा, ख्वाब मंजिल का जो बुनना पड़ेगा, कोई तो रास्ता चुनना पड़ेगा, कोई तो रास्ता चुनना पड़ेगा। ख्वाब मंजिल का जो बुनना पड़ेगा, कोई तो रास्ता चुनना पड़ेगा। बहुत लोगों के या एक रब के आगे, बहुत लोगों के या एक रब के आगे किसी के सामने झुकना पड़ेगा, किसी के सामने झुकना पड़ेगा। बहुत लोगों के या एक रब के आगे किसी के सामने झुकना पड़ेगा। हसूल इश्क का रास्ता कठिन है, हसूल इश्क का रास्ता कठिन है। मुझे कुछ देर तो रुकना पड़ेगा, मुझे कुछ देर तो रुकना पड़ेगा। हसूल इश्क का रास्ता कठिन है, मुझे कुछ देर तो रुकना पड़ेगा। लुटेरे हुस्न वाले भी बहुत हैं, लुटेरे हुस्न वाले भी बहुत हैं। मैं हूँ तैयार के लुटना पड़ेगा, मैं हूँ तैयार के लुटना पड़ेगा। लुटेरे इश्क वाले भी बहुत हैं, मैं हूँ तैयार के लुटना पड़ेगा। नहीं खामोश कर सकते मुझे तुम, नहीं खामोश कर सकते मुझे तुम। मेरी फरियाद को सुनना पड़ेगा, मेरी फरियाद को सुनना पड़ेगा। नहीं खामोश कर सकते मुझे तुम, मेरी फरियाद को सुनना पड़ेगा। वो हो कानों के या नज़रों के रास्ते, वो हो कानों के या नज़रों के रास्ते। तुम्हारे दिल में अब घुसना पड़ेगा, तुम्हारे दिल में अब घुसना पड़ेगा। वो हो कानों के या नज़रों के रास्ते, तुम्हारे दिल में अब घुसना पड़ेगा। न खिलवत में कटेगी जिंदगानी, न खिलवत में कटेगी जिंदगानी। किसी के संग तो जुड़ना पड़ेगा, किसी के संग तो जुड़ना पड़ेगा। न खिलवत में कटेगी जिंदगानी, किसी के संग तो जुड़ना पड़ेगा। तेरे नक्शे कदम पे चल पड़ा हूँ, तेरे नक्शे कदम पे चल पड़ा हूँ। जहाँ जाएगा तू मुड़ना पड़ेगा, जहाँ जाएगा तू मुड़ना पड़ेगा। तेरे नक्शे कदम पे चल पड़ा हूँ, जहाँ जाएगा तू मुड़ना पड़ेगा। शजर को आग लग जाए तो फैसल, शजर को आग लग जाए तो फैसल। आशियाँ छोड़ के उड़ना पड़ेगा, आशियाँ छोड़ के उड़ना पड़ेगा। शजर को आग लग जाए तो फैसल, आशियाँ छोड़ के उड़ना पड़ेगा। ख्वाब मंजिल का जो बुनना पड़ेगा, कोई तो रास्ता चुनना पड़ेगा। जी, तो ये थी गज़ल। अब अशार का मफ़हूम, दरपर्दा सोच और पस मंज़र पे बात करूँगा। गज़ल का जो मतला है वो इस अमर से मुताल्लिक़ है कि जब इंसान कोई मंजिल चुनता है तो साथ उसको उसका रास्ता भी चुनना पड़ता है कि किस रास्ते से उस मंजिल तक पहुँचना है। बहुत से रास्ते होते हैं मंजिल तक पहुंचने के लिए, तो बेहतरीन रास्ता चुनना पड़ता है जो आपकी सोच में बेहतरीन होता है। तो उससे मुताल्लिक़ है मतलब कि ख्वाब मंजिल का जो बुनना पड़ेगा, ख्वाब मंजिल का जो बुनना पड़ेगा, कोई तो रास्ता चुनना पड़ेगा, कोई तो रास्ता चुनना पड़ेगा। अगला जो शेर है वो इस गज़ल का मेरा पसंदीदा शेर है। इसमें ज़िक्र ये है, वो जो एक कहते हैं कि अगर एक रब के आगे झुक जाओ तो दुनिया के सामने इंसान झुकने से बच जाता है। जब एक रब की बंदगी करता है इंसान तो किसी और के आगे नहीं झुकता, किसी और की बंदगी नहीं करता। तो एक वो गैरत और खुद एतमादी वो जो है इंसान में आती है जब इंसान एक रब पे यकीन रखता है और उसके आगे ही सिर्फ झुकता है। तो दो ऑप्शन होती हैं, इंसान या तो रब के आगे झुक जाए कि या फिर बहुत से लोगों के आगे झुके ज़िंदगी में। तो उसके मुतालिक है बहुत लोगों के या एक रब के आगे, बहुत लोगों के या एक रब के आगे किसी के सामने झुकना पड़ेगा,
کسی کے سامنے جھکنا پڑے گا، بہت لوگوں کے یا ایک رب کے آگے کسی کے سامنے جھکنا پڑے گا۔ اگلا جو شعر ہے وہ عشق کی منزل کے حصول کے متعلق ہے کہ اس کا رستہ بہت مشکل ہے۔ تو جب رستہ مشکل ہے تو انسان کو رستے میں جا بجا رکنا پڑتا ہے، کبھی آرام کے لیے، کبھی ہمت باندھنے کے لیے، یا پھر اپنے جو ہے وہ اپنا جو لائحہ عمل ہے تاکہ ایک منزل تک کیسے پہنچا جائے، آگے مزید راستے کو کیسے طے کیا جائے، اس کے متعلق سوچ جو ہے اس کو اس پہ کام کرنا، تو کہیں نہ کہیں انسان کو جا بجا رکنا پڑتا ہے تاکہ منزل تک پہنچ سکے۔ تو اس کے متعلق ہے حصول عشق کا راستہ کٹھن ہے، مجھے کچھ دیر تو رکنا پڑے گا۔ اگلا پھر اسی راہ پہ ہے کہ اس پہ جو ہے راہزن یا لٹیرے بہت ہوتے ہیں حسن والے، تو لیکن میں تیار ہوں کہ میں لٹ جاؤں گا اس راستے پہ جاتا ہوا۔ تو لٹیرے حسن والے بھی بہت ہیں، لٹیرے حسن والے بھی بہت ہیں، میں ہوں تیار کہ لٹنا پڑے گا، میں ہوں تیار کہ لٹنا پڑے گا۔ اگلا جو شعر ہے وہ ایک ضد سے متعلق ہے کہ تم مجھے چپ نہیں کرا سکتے، میری فریاد کو سننا ضروری ہے، میں اپنی فریاد سنا کے رہوں گا۔ تو شعر اس طرح ہے کہ نہیں خاموش کر سکتے مجھے تم، نہیں خاموش کر سکتے مجھے تم، میری فریاد کو سننا پڑے گا، میری فریاد کو سننا پڑے گا۔ اگلا جو شعر ہے وہ بھی پسندیدہ اشعار میں سے ایک ہے غزل کے، اس میں انسان جو ہے وہ کسی کے دل میں اترتا ہے یا گھستا ہے یا جاتا ہے، تو اس کے بہت سے راستے ہوتے ہیں، لیکن جو دو سب سے زیادہ جو ہے وہ استعمال ہونے والے راستے ہیں، وہ ایک تو نظر کا راستہ، یعنی انسان دیکھنے میں اپنے اعمال میں یا شکل میں یا جس طرح بھی نظروں کے راستے جاتا ہے دل میں، یا پھر اپنی باتوں سے جو ہے وہ اپنی گفتار سے دل میں جگہ بناتا ہے۔ تو دو راستے ہیں، یا کانوں کے راستے جاتا ہے یا نظروں کے راستے جاتا ہے۔ تو وہ اس کا ذکر ہے شعر میں کہ وہ ہو کانوں کے یا نظروں کے راستے، تمہارے دل میں اب گھسنا پڑے گا، وہ ہو کانوں کے یا نظروں کے راستے، تمہارے دل میں اب گھسنا پڑے گا۔ اگلا شعر جو ہے وہ زندگی کے سفر کے متعلق ہے کہ زندگی کا سفر بہت طویل ہوتا ہے اور اس میں ایک ٹرسٹڈ پارٹنر، ایک قابل اعتبار ساتھی کی بہت ضرورت ہوتی ہے۔ تو اس کے متعلق ہے کہ نہ خلوت میں کٹے گی زندگانی، نہ خلوت میں کٹے گی زندگانی، کسی کے سنگ تو جڑنا پڑے گا، کسی کے سنگ تو جڑنا پڑے گا۔ اگلا شعر جو ہے وہ انسان جب کسی کو اپنا لیڈر مان لیتا ہے، اپنا رہنما مان لیتا ہے، تو اس کے نقشے قدم پہ چلتا ہے، وہ پھر جس طرف مڑتا ہے، جس طرف جاتا ہے، جس طرف جہاں رکتا ہے اس کے ساتھ ہی جانا ہوتا ہے، اس کے ساتھ چلنا ہوتا ہے، اس کے ساتھ مڑنا ہوتا ہے، اس کے ساتھ رکنا ہوتا ہے۔ تو اس میں ہے یہ شعر کہ تیرے نقشے قدم پہ چل پڑا ہوں، تیرے نقشے قدم پہ چل پڑا ہوں، جہاں جائے گا تو مڑنا پڑے گا، جہاں جائے گا تو مڑنا پڑے گا۔ آخری شعر جو مقطع ہے غزل کا وہ بھی مجھے بہت مزہ آیا تھا لکھتے ہوئے کہ انسان اپنے آشیانے کو نہیں چھوڑتا، لیکن اگر جس شجر پہ اس کا آشیانہ اس شجر کو آگ لگ جائے تو آشیاں کو مجبوراً چھوڑ کے جانا پڑے۔ تو اس کے متعلق ہے کہ شجر کو آگ لگ جائے تو فیصل، شجر کو آگ لگ جائے تو فیصل، آشیاں چھوڑ کے اڑنا پڑے گا، آشیاں چھوڑ کے اڑنا پڑے گا، شجر کو آگ لگ جائے تو فیصل، آشیاں چھوڑ کے اڑنا پڑے گا۔ جی تو یہ تھی غزل اور اشعار کا مفہوم، امید ہے آپ کو پسند آئے ہوں گے۔ اب آپ سے اجازت چاہتا ہوں اگلی غزل تک کے لیے، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، شاد و آباد رکھے، خوش و خرم رکھے، بیماریوں، آزمائشوں اور پریشانیوں سے محفوظ رکھے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، خوش رہیے، خوشیاں بانٹیے۔ انشاءاللہ اگلی غزل کے ساتھ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔